السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه اجمعين وبعد. جیسے کہ اعلانات کے ذریعے بھی آپ کو خبر دی گئی تھی اور یہاں ہونے والے دروس میں بھی آپ کو بتایا گیا تھا کہ آج ہمارے پاس معزز مہمان فضیلۃ الشیخ محمد منیر قمر حفظہ اللہ تعالی تشریف لا رہے ہیں. شیخ محترم کا تعارف بھی آپ بھائیوں کو ہم نے کروایا تھا. شیخ صاحب ایک طویل عرصہ سے یہاں الخبر کے اندر جو وہاں کی سپریم کورٹ ہے وہاں پر بطور مترجم اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں اور اسی طرح وہاں پر جالیات کے ساتھ بھی شیخ صاحب جو ہیں ان کا تعاون رہتا ہے. اور سعودی عرب میں اس کے علاوہ شیخ محترم جدہ میں جو وہاں سے اردو ریڈیو سروس جو وہاں سے پروگرام نشر ہوتے ہیں اس کے تو اس پر بھی شیخ صاحب کے پروگرام ہوتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں ایک رسالہ آتا ہے جمعہ کے دن اردو نیوز والوں کا روشنی, اس میں شیخ صاحب کی تحریریں آتی رہتی ہیں. اور اس کے علاوہ شیخ صاحب کتابیں بھی ماشاءاللہ بہت سی لکھ چکے ہیں اور مزید بھی کام کر رہے ہیں اس پر. تو اللہ تعالیٰ نے شیخ محترم کو یہ صلاحیتیں عطا فرمائی ہیں کہ اپنی تحریروں کے ذریعے اپنی تقریروں کے ذریعے وہ دین کی خدمت کریں. تو الحمدللہ اللہ کے فضل سے وہ یہ کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی ان محنتوں اور کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمارے لیے یہ بڑی سعادت کی بات ہے کہ آج وہ ہمارے پاس تشریف لائے ہیں. بڑے عرصے کے بعد تشریف لائے ہیں. اس سے پہلے تقریباً مجھے جہاں تک یاد ہے 2-2.5 سال پہلے شاید شیخ صاحب تشریف لائے تھے, کیونکہ شیخ صاحب کی اپنی ذاتی مصروفیات بھی بہت ہوتی ہیں. تو یہ ہمارے لیے بڑی خوش قسمتی ہے. ہم انہیں یہاں پر اہلاً وسہلاً کہتے ہیں اور ہم اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ آئندہ بھی ہم شیخ صاحب سے مستفید ہوتے رہیں گے. اور یہ ہمارے لیے اس طرح بھی اللہ کا بہت بڑا ہم پر یہ احسان اور کرم ہے کہ یہ ہمارا جو جمعہ کا دن جو ہمارا یہ درس ہوتا ہے, اس دن جمعہ کی نماز کے بعد وہ بہت سے لوگ کے جو عام دروس میں نہیں آ سکتے, کوئی دکانوں والے ہیں یا اور کوئی اپنا بزنس تجارت اس کی وجہ سے رات گئے تک ان کی ڈیوٹیاں ہوتی ہیں, تو جمعہ کے دن جمعہ کی نماز کے بعد یہ ان کے لیے فارغ وقت ہوتا ہے. تو پھر اس وقت میں جمعہ کے دن اس وقت میں ہمارے لیے ایسی مہمان شخصیات کا آنا ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. اور اس سے پہلے بھی پچھلے جمعہ بھی آپ جانتے ہیں کہ ہمارا بڑا اہم پروگرام ہوا, پاکستان سے تشریف لائی ہوئی شخصیت فضیلۃ الشیخ عبداللہ ناصر رحمانی حفظہ اللہ تعالی. اس سے پچھلے جمعہ بھی شیخ محترم شیخ عبداللہ ناصر رحمانی حفظہ اللہ تعالی ہمارے پاس تھے. تو اس جمعہ ہمارے لیے یہ سعادت کے بعد کہ سعودی عرب میں موجود ہمارے کبار علماء میں سے شیخ محترم وہ آج ہمارے پاس تشریف لائے ہیں. تو میں اب بغیر کسی تاخیر کے درخواست کروں گا شیخ محترم سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. ان الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها. ہر قسم کی تعریف و توصیف اور حمد و ثناء خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے. وہ خالق و مالک جس نے ہمیں ان گنت نعمتوں سے نواز رکھا ہے. اس کی ہم پر اتنی نعمتیں ہیں کہ ہم انہیں شمار بھی نہیں کر سکتے.
اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے دو مقامات پر ارشاد فرمایا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا بھی چاہو تو گن نہیں سکتے۔ اللہ رب العزت کی ان بے شمار نعمتوں میں سے کس کس کا تذکرہ کیا جائے۔ اس نے ہمیں انسان بنایا، اس نے ہمیں مسلمان بنایا، اس نے ہمیں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، جن کے مقابلے کا دوسرا انسان تو کیا کوئی نبی بھی نہیں۔ تمام نبیوں کے امام اور تمام نبیوں کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جس چیز کے ساتھ بھی خیر کا لفظ لگ جائے اللہ رب العزت نے وہ ہماری قسمت میں لکھ رکھا ہے۔ آپ دو چار چیزیں ایسے گزرتے گزرتے دیکھیں، اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں سورۃ آل عمران آیت نمبر 110 میں فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس، خیر کا لفظ آ گیا، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم خیر امت کے لوگ ہو جو کہ لوگوں کے لیے میدان میں لائے گئے ہو۔ یہاں پہلا نقطہ تو یہ ذہن میں رکھیں کہ ہمیں اللہ رب العزت نے لوگوں کے لیے میدان میں لایا، اپنے آپ کو جہنم سے بچا لینا کافی نہیں ہے۔ اخرجت للناس، امت محمدیہ کا ہر فرد اپنے علاوہ کسی دوسرے کے لیے بھی جہنم سے بچنے کا ذریعہ ہونا چاہیے، اور وہ ذریعہ کیسے بن سکتا ہے؟ اللہ رب العزت نے آگے ساتھ ہی فرما دیا تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، وہ اس طرح کہ تم نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے لوگوں کو روکتے ہو، اور اللہ کی ذات پر ایمان رکھتے ہو۔ یہ تین ڈیوٹیاں اللہ رب العزت نے لگائیں اور فرمایا کہ تم بہترین امت کے فرد ہو۔ یہ تین ڈیوٹیاں کوئی بڑا بھاری کام ہے؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ اللہ کی ذات پر ایمان لانا کوئی بھاری کام ہے؟ ہم سارے اللہ کی ذات پر ایمان رکھتے ہیں الحمدللہ۔ امر بالمعروف، نیکی کا حکم کرنا اور برائی سے لوگوں کو روکنا، یہ کوئی بڑے بھاری کام ہے؟ آدمی نہ کرے تو اس کی مرضی، لیکن بھاری کام نہیں ہے، معمولی کام۔ آپ کو کسی آدمی کو دیکھتے ہیں بائیں ہاتھ سے پانی پی رہا ہے، اور یہ تو ہماری عادت ہے نا عموماً، بوتل پکڑی بائیں ہاتھ میں، دائیں ہاتھ سے ڈھکن مروڑا اور گٹا گڑ چڑھانا شروع کر دیا۔ اب کسی کو اگر آپ ایسے دیکھتے ہیں تو اس کو روکیں، اسے کہیں کہ سنت رسول ہے دائیں ہاتھ سے کھانا پینا، فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَأْكُلُ بِشِمَالِهِ وَيَشْرَبُ بِشِمَالِهِ، شیطان بائیں ہاتھ سے کھاتا اور پیتا ہے۔ اچھے طریقے سے اسے بات کہیں، امر بالمعروف بھی آ گیا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ پیو، نہی عن المنکر بھی آ گیا کہ بائیں ہاتھ سے کھانا پینا شیطان، دونوں کام ہو گئے۔ اگر یہ چھوٹی سی ڈیوٹی ہم پوری کرتے رہیں، ایماندار ہم پہلے سے ہیں، الحمدللہ خیر امت ہو گئے۔ اللہ رب العزت نے سب سے بہترین امت کا ہمیں فرد بنایا، اللہ رب العزت نے دنوں میں سے جو سب سے بہترین دن ہے وہ ہمیں دیا، اور وہ کون سا دن ہے؟ صحیح حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے خیر یوم طلعت علیہ الشمس یوم الجمعہ، جن دنوں پر بھی سورج طلوع ہوتا ہے ان تمام دنوں میں سے بہترین دن جمعہ کا دن ہے، اور جمعہ ہمارا ہے، عیسائیوں کا سنڈے، یہودیوں کا یوم السبت، اصحاب السبت تو معروف ہے نا، سورہ بقرہ میں واقعہ موجود ہے، یہودیوں کا ہفتہ، عیسائیوں کا اتوار اور مسلمانوں کا جمعہ، خیر و یوم طلعت علیہ الشمس یوم الجمعہ، بہترین دن اللہ نے ہمیں دیا، بہترین امت کا فرد ہمیں بنایا، اور بہترین نبی کا امتی ہمیں بنایا۔ وخیر الحدی حدی محمد، خیر الحدی سے کتاب اللہ، بہترین کتاب اللہ کی کتاب،
یہ ہماری کتاب اور خیر الحدی حدی محمد، بہترین راستہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ. اللہ رب العزت نے بے شمار نعمتوں سے ہمیں نوازا ہوا ہے. اتنی نعمتیں جس رب کی ہم پہ ہوں، ہمارا اس ذات پر اتنا مضبوط ایمان ہو جانا چاہیے کہ ہمیں کسی قسم کی گھبراہٹ نہ ہو. لیکن ہم ہر وقت گھبرائے رہتے ہیں، یہ حقیقت تو ہے یا نہیں؟ آج ابھی 6 مہینے اگریمنٹ میں باقی ہیں، آج سے گھبراہٹ شروع ہو گئی کہ پتہ نہیں رینیو ہوگا یا نہیں ہوگا، کمپنی کو پروجیکٹ ملے گا یا نہیں ملے گا، پتہ نہیں اگلے سال کیا ہوگا. اللہ کے بندو، جس ذات نے ہمیں پیدا ہونے سے پہلے، دنیا میں آنے سے پہلے، جس ذات نے ہماری روزی کا انتظام کیا، اب تو ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے ہیں، اب تو ہم مسلمان ہیں، امت محمدیہ کے فرد ہیں، آج تو ہم سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنے والے ہیں. ہمیں تو جس وقت کچھ بھی معلوم نہیں تھا، ماں کے پیٹ میں کون سا بندہ نمازیں پڑھ رہا ہوتا ہے. اللہ رب العزت نے ہمارے لیے اس وقت بھی روزی کا انتظام کیا جب کہ ابھی ماں کے پیٹ میں تھے، اور اللہ رب العزت نے اس وقت بھی ہماری روزی کا انتظام کیا جب ہم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. دنیا میں آنے کے بعد کیا آدمی آتے ہی کاروبار شروع کر دیتا ہے؟ بچہ پیدا ہوتا ہے، اسے اپنا ہوش نہیں، کوئی ہوش نہیں، لیکن رزق کا انتظام اللہ نے کیا یا نہیں کیا؟ اللہ رب العزت نے اس کے دنیا میں آتے ہی، اس کے دنیا میں آنے سے بھی پہلے اس کے رزق کا انتظام کیا ہوا ہے. ماں کی چھاتی میں اس وقت تک دودھ نہیں آتا جب تک وہ بچے کو جنم نہیں دیتی. کنواری عورتوں کے یہاں دودھ نہیں ہوتا، بچے کی ولادت کے ساتھ اللہ رب العزت ان کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کر دیتا ہے. انسان کے دنیا میں آنے سے پہلے جو رازق ہے، اس کے دنیا میں آتے ہی جو رازق ہے. بڑی عجیب بات ہے کہ ہم گھبرا جائیں کہ پتہ نہیں اب کیا ہوگا، ایگریمنٹ ہوگا نہیں ہوگا، یہاں رہیں گے، خروج لگ جائے گا، کیا سے کیا ہو جائے گا. اللہ رب العزت جس نے پیدا کیا ہے وہ کسی کو بھوکا نہیں مارتا، یہ حقیقت ہے یا نہیں؟ قرآن کریم سے سورہ ہود کی آیت نمبر 6 میں نے پڑھی ہے تھوڑا سا حصہ. وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، اس روئے زمین پر چلنے والا کوئی بھی چوپایا، دابا چوپایا، کوئی چوپایا ایسا نہیں ہے کہ جس کا رزق اللہ نے اپنے ذمہ نہ لیا ہوا. انسان تو بڑی اعلیٰ مخلوق ہے اللہ کی، انسان تو تمام مخلوقات میں سے اعلیٰ ہے، اشرف المخلوقات انسان کو کہا جاتا ہے نا، کراؤن آف کریشن، اس پوری کائنات کا سرتاج. انسان جو پوری کائنات کا سرتاج ہے اور اللہ رب العزت کی پیاری مخلوق ہے، وہ جانوروں کو تو بھوکا نہیں مارے گا، تو کیا انسانوں کو بھوکا مار دے گا؟ اللہ رب العزت نے جانوروں کے بارے میں کہا ہے، یا یوں کہیں کہ اللہ رب العزت نے ہر جاندار کے لیے کہا ہے کہ میں نے اس کی روزی کا ذمہ خود اٹھا رکھا ہے. وہ روزی دینے والا ہے، وہ روزی دیتا ہے، وہ دیتا آ رہا ہے. لیکن مسئلہ ہمارا صرف مسلمانوں کا آج یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں اس ذات پر توکل پورا نہیں رہا. ہم توکل کہتے ہیں، اللہ توکل یہ کام کرتے ہیں، اللہ توکل وہ کام کرتے ہیں، لیکن جو توکل صحیح معنوں میں ہونا چاہیے وہ ہمارے اندر نہیں رہا، وہ مفقود ہے. اگر صحیح معنوں میں توکل ہو تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، لو توکل تم علی اللہ حق توکل ہی، اگر تم صحیح معنوں میں اللہ کی ذات پر توکل کرو تو فرمایا کہ تمہیں اس طرح روزی دی جائے جس طرح کہ اللہ پرندے کو روزی دیتا ہے. اگر تمہارا توکل صحیح ہو جائے تو اللہ تمہیں اس طرح روزی دے جیسے پرندے کو روزی دیتا ہے. اور ساتھ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ وہ صبح خالی پیٹ باہر نکلتا ہے، تغدو خماسن، وہ صبح کے وقت خالی پیٹ نکلتا ہے،
اور واپس پیٹ بھر کے آتا ہے. اور کیا پرندے کا کوئی سٹور ہوتا ہے؟ اس کے پاس کوئی سٹور ہو جس میں اس نے دو چار سال کے لیے غلہ جمع کیا ہوا ہو، یا اس کا کوئی ایسا بینک بیلنس ہو کہ اس کے پاس بڑے پیسے نے کئی سالوں کے لیے اس کی کئی نسلیں کھا سکتی، کچھ ہے ایسا؟ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن اللہ رب العزت اسے دے رہا ہے روزانہ. وہ اپنے گھونسلے سے سورج نکلنے کے بعد نکلتا ہے، شام کو پیٹ بھر کے گھر آ جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کبھی تمہارا اتنا بھی توکل ہو جائے تو اللہ تمہیں بھوکا نہیں مارے گا. تو اس کا معنی یہ ہوا کہ ہم جب یہ گھبرائے گھبرائے پھرتے ہیں تو ہمارا توکل اللہ کی ذات پر اتنا بھی نہیں جتنا کہ پرندے کا ہے. پرندے سے بھی گئے گزرے ہیں ہم. اور توکل کا معنی یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ہاتھ باندھیں اور گھر میں بیٹھ جائیں کہ ٹھیک ہے اللہ روزی دے گا. اللہ رب العزت روزی دے گا، لیکن روزی حاصل کرنے کے لیے صحیح اور محنت کرنا منع نہیں. بلکہ ہمارے یہاں وہ جملہ بڑا معروف ہے نا، حرکت میں برکت ہے. یقیناً حرکت میں برکت ہے. حرکت آپ کریں، برکت اللہ تعالیٰ فرمائے گا. تندرست توانا، صحت مند، طاقتور، اور گھمرائے بیٹھے ہیں کہ پتہ نہیں اب کیا ہوگا. اللہ کے بندو، اللہ رب العزت نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے، ہمیں اپنے نبی کا امتی بنا کر بھیجا ہے، اپنا کلمہ پڑھنے والا بنا کر بھیجا ہے. اس میں اتنی گھبرانے والی کون سی باتیں؟ یہ ہاتھ پہ ہاتھ درے بیٹھ جانا یہ توکل نہیں ہے، یہ توکل ہے. عربی میں کہتے ہیں توکل کے نام پر اپنے آپ کو کام سے کام چور بن کے بیٹھ جانا، یہ توکل ہے. توکل یہ ہے کہ تدبیر آپ کریں، محنت آپ کریں، حرکت آپ کریں، برکت اللہ تعالیٰ فرمائے گا. صحابی نے مسجد کے دروازے پر اونٹ باندھ دیا، بٹھا دیا، دروازے پر اونٹ کو بٹھا دیا اور اس کا گھٹنا نہیں باندھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ کس کا اونٹ ہے؟ عرض کیا میرا ہے. تو فرمایا کہ اس کا گھٹنا باندھو. تو کہتے ہیں میں نے توکل اللہ اس کو چھوڑ دیا ہے. جیسے ہمارے یہاں میں کہتے ہیں نا توکل اللہ، میں نے اس کو توکل اللہ چھوڑ دیا. فرمایا اقلھا ثم توکل اللہ، پہلے اس کا گھٹنا باندھو اور اس کے بعد اسے اللہ کے توکل پر چھوڑو. یعنی جو تمہارے ہاتھ میں، تمہارے بس میں تدبیر ہے، اسے پہلے پورا کرو اور اس کے بعد اللہ پر توکل کرو. اونٹ کے لیے وہ رسا کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے. اونٹ کے لیے رسی کیا ہوتی ہے؟ وہ صرف آپ کے تدبیر ہے، اور وہ اللہ توکل ہی آپ نے چھوڑا ہے، ورنہ اس رسی کو توڑ کے وہ وہاں سے بھاگ سکتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ہمارا توکل اللہ کی ذات پر صرف اتنا بھی ہو جائے جتنا کہ ایک پرندے کا ہوتا ہے، تو اللہ ہمیں کبھی بھی بھوکا نہیں مارے گا. جس طرح کہ پرندہ صبح کے وقت خالی پیٹ نکلتا ہے اور شام کو پیٹ بھر کے واپس آ جاتا ہے، یہی معاملہ ہمارا بھی ہوگا. تو اس کا معنی یہ ہوا کہ ہمارا اللہ کی ذات پر صحیح معنوں میں توکل نہیں ہوتا، اس لیے گھبرائے گھبرائے پھرتے ہیں. اس کے علاوہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، حتیٰ کہ قرآن کریم نے ہمیں بتایا ہے کہ اگر آپ کو دولت چاہیے، اگر آپ کو اولاد چاہیے، اگر آپ کو بارشیں چاہیے، اگر آپ کو ہریالی چاہیے، تو توبہ استغفار کرو. توبہ استغفار کرنے سے اللہ رب العزت گناہ بھی معاف کرتا ہے. جیسا کہ اس حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشان ہے، التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہ سے توبہ کرنے والا اس طرح پاک ہو جاتا ہے کہ جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. گناہ سے توبہ کرنے والا یوں پاک ہو جاتا ہے کہ جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. سب سے پہلا اور بنیادی فائدہ توبہ کا، استغفار کا، یہ ہے کہ بندہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے. اور پھر یہی نہیں کہ گناہوں سے پاک ہو گئے تو روٹی بھی چاہیے، وہ کیا بنے گا؟ روٹی کا انتظام بھی اللہ نے کر رکھا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، انہیں کہا گیا کہ امیر المومنین بارش نہیں ہو رہی، ہمارے ساتھ چلیں، اللہ سے دعا مانگیں، استسقاء، صلاۃ الاستسقاء پڑھیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ صحابہ کو ساتھ لے کے میدان میں گئے اور کوئی دعا نہیں کی، مسلسل استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کرتے رہے اور واپس آ گئے.
ساتھیوں نے، صحابہ نے، تابعین نے پوچھا، امیر المومنین آپ نے کوئی دعا تو مانگی نہیں بارش کے لیے؟ تو فرمایا ہم نے بارش کے لیے دعا مانگی ہے اور اللہ بارش عطا فرمائے گا، اور یقیناً اللہ تعالیٰ نے بارش برسائی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے مواقف بڑے ایمانی مواقف ہیں۔ ایک دوسرے موقع پر بھی جو بڑا مشہور واقعہ ہے، صحابہ نے کہا امیر المومنین بارشیں نہیں ہو رہی، کچھ کیجئے۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو معلوم ہے کہ مدینہ منورہ میں ہوں، میرے پہلو میں مسجد نبوی ہے، مسجد نبوی کے پہلو میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے۔ مسجد کے پہلو میں تھی نا، مسجد کے اندر تو آج آ گئی، بعد میں بادشاہوں نے داخل کر دی، مسجد کے پہلو میں مسجد سے باہر قبر رسول تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہماری طرح کے ہوتے، جیسے آج کل ہمارے مسلمانوں کی بہت بڑی اکثریت ہے، یہاں بیٹھے ہی کہیں گے کہ ہماری وہ سنتا ہے، لاہور میں بیٹھا ہوا، دہلی میں بیٹھا ہوا، ہمارا پیر ہماری سنتا ہے۔ سارے پیروں کا پیر، ساری کائنات کا امام اور بنی نو انسان کا سردار ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاس قبر موجود ہے، قبر پر نہیں گئے، قریب ہی مسجد نبوی قبر ہے، اپنے گھر میں بیٹھ کر یا صحابہ کو لے کر یہ نہیں کہا کہ یا رسول اللہ ہمارے لیے بارش کی فرمائش کیجئے۔ واقعہ معروف ہے یا نہیں؟ کیا کیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے؟ گئے سیدھے حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے گھر میں، جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا ہیں، ان کے پاس گئے اور جا کے کہا، عباس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے، ہم ان سے دعا کروایا کرتے تھے، آپ ہمارے مابین ایک نیک صالح انسان ہیں اور نبی کے چچا ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا بہت احترام کیا کرتے تھے، ہمارے ساتھ چلو، اللہ سے دعا مانگنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بارشیں عطا فرمائے۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ گئے، دعا مانگی، بارش ہو گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ہمارے سامنے یہ مسائل سارے آج سے 1400 سال پہلے حل کر دیے ہوئے ہیں کہ آدمی فوت ہو جائے، چاہے وہ کتنا پارسا، کتنا معزز، کتنا عبادت گزار، نیک صالح، ولی کیا، پیغمبر بھی کیوں نہ ہو، فوت ہونے کے بعد اس کا معاملہ جو ہے دنیا سے ختم ہو گیا۔ اور ہمارے یہاں نبی تو بہت دور کی بات ہے، عام سے آدمی جسے ولی مان لیں، اور ہمارے آج کل پاکستان میں ولیوں کے کپڑے اتارے جا رہے ہیں، آپ دیکھتے ہوں گے بعض پروگرام ٹیلی ویژنوں میں اور ادھر ادھر، ہر ہفتے 10 دن کے بعد ایک ولی پکڑا ہوا ہوتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ یہ بدبخت 600 یا 300 عورتوں کو حاملہ کر چکا ہے، یہ ایک مہینے کے اندر اندر کی خبر ہے، یہ ولی ہیں۔ اور ان ولیوں کے لیے ہمارے دلوں میں اتنا احترام، اتنی عزت، کہتے ہیں جی وہ ہمارے یہاں بیٹھے ہوئے وہ سمجھ جاتے ہیں، ہمیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، وہ ہماری حاجتوں کو، ضرورتوں کو وہی بیٹھے سمجھ جاتے ہیں۔ یہ سمجھے گا حاجتیں؟ جو مسلمانوں کی، مومنوں کی عورتوں کے ساتھ زناکاری اور بدکاری کر رہا ہے، ایک دو نہیں، سینکڑوں عورتیں، ہمارے مسلمانوں کی حالت آج عقیدے کے اعتبار سے اتنی پتلی ہو گئی ہے، آج اس کو پکڑتے ہیں، اگلے دن پولیس والے کچھ نہ کچھ لے دے کے، ہمارے یہاں تو معلوم ہے نا یہ کھاتا بڑا آسان ہے، اس کو چھوڑتے ہیں، وہ یہاں سے ڈیڑا اٹھا کے وہاں لگاتا ہے، پھر اس کی دکان چمک جاتی۔ اور ایک نہیں، اب یہ سلسلہ مسلسل آ رہا ہے، کہیں کوئی، کہیں کوئی، کہیں کوئی، لیکن ہمارے عقیدے ابھی تک اسی طرح کے اسی طرح ہیں۔ حضرت عمر فاروق نے عرصہ پہلے یہ بات واضح کر دی تھی کہ اگر ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں مانگ سکتے، فوت ہو جانے کے بعد امام الانبیاء سے نہیں مانگ سکتے، تو دنیا کی کسی دوسری طاقت سے نہیں مانگ سکتے، لیکن عقیدے ہمارے کا عالم یہ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ سے مانگ لی ہے اور اللہ ہمیں بارش عطا فرمائے گا، اور اللہ نے بارش عطا فرما دی صرف استغفار کرنے کے نتیجہ میں۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ معروف تابعی ہیں، بڑے محدث ہیں، بڑے عالم ہیں اور بڑے مشہور بھی ہیں۔ حسن بصری، بلکہ دو بصری لوگ بڑے مشہور ہیں، ایک حسن بصری
اور دوسرا رابعہ بصری. کہتے ہیں کہ یہ دنیا کچھ لوگ چلا رہے ہیں، کچھ ابدال ہیں، کچھ کتب ہیں، کچھ کلندر ہیں. یہ دنیا وہ چلا رہے ہیں، اللہ نعوذ باللہ ریٹائر بیٹھا ہوا ہے. دنیا کو چلانے کے لیے یہ پارٹیاں، کچھ ملک یہ چلاتے ہیں، کچھ ملک وہ چلاتے ہیں، اور کچھ کلندر، کچھ ابدال، کچھ کتب. اور کلندر بھی کہا کہ دنیا میں کل ڈھائی ہیں، ڈھائی کلندر، یعنی پورے تین کلندر بھی یہ نہ تیار کر سکے. اور ڈھائی کیسے بنائے ہیں؟ دو مرد کلندر ہیں، ایک یہ رابعہ بصری ہیں. عورت کا آدھا ووٹ شمار، ووٹ تو نہیں آدھا ہوتا، لیکن عورت کی وراثت میں جو حصہ ملتا ہے وہ آدھا ہے، اس کی بلڈ منی، اس کا یہ کئی امور میں عورت کا معاملہ تھوڑا آدھا ہے. اسی آدھے آدھے کو لے کے لاہور میں ایک کچھ عرصہ پہلے ایک جلوس نکالا گیا، اس میں عورتوں نے بڑا شور مچایا، کہا کہ ہماری گواہی دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر، دو عورتوں کا حصہ وراثت میں ایک مرد کے برابر، یعنی ہمارا آدھا آدھا رکھا گیا تو ہماری نماز بھی آدھی ہونی چاہیے. اب مطالبہ دیکھ لو عورتوں کا، ہماری نماز بھی آدھی ہونی چاہیے. اب ان سے پوچھو کہ فجر کی نماز کا کیا کریں گے؟ چار والی تو آدھی کریں گے بھی تو دو ہو جائیں گی، فجر کا کیا کریں گے؟ عجیب قسم کا انداز جو ہے وہ اختیار کریں گے. اللہ رب العزت ہمارے عقائد، ہمارے ایمان، ہمارے توکل کی حالت کو اللہ بہتر کرے. استغفار میں، توبہ میں اللہ رب العزت نے ہر طرح کا معاملہ رکھا ہوا ہے. اس میں صرف یہی نہیں ہے کہ آدمی کی آخرت سنور جائے گی، دنیا بھی اللہ سنوارے گا. حضرت حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی آیا، اس نے کہا حضرت اولاد نہیں ہے. آپ نے کہا استغفار کیا کرو، چلا گیا. دوسرا آ گیا، اس نے کہا حضرت باغوں میں پھل نہیں لگ رہا، اسے کہا کہ استغفار کیا کرو، وہ بھی چلا گیا. تیسرا آیا، اس نے کہا حضرت اولاد نہیں ہے، بچہ نہیں ہے، باغوں میں پھل نہیں ہے. ایک آ کے کہتا ہے کہ حضرت بارشیں نہیں ہو رہی، قحط سالی ہے میرے علاقے میں، دعا کیجئے. اسے بھی یہی کہا کہ استغفار کیا کرو. چار قسم کے لوگ آئے، چاروں کو باری باری کہا کہ استغفار کیا کرو. وہ تو سارے چلے گئے، پیچھے والے شاگرد کچھ ہوتے ہیں تھوڑے دلیر قسم کے، کہا حضرت آپ نے کیا کیا؟ ایک نے اولاد مانگی، کہا استغفار کرو، دوسرے نے بارش مانگی، کہا استغفار کرو، ایک نے باغوں کا کہا استغفار کرو، ایک نے خشک سالی کا یا قحط سالی کا کہا، تو آپ نے کہا استغفار کو؟ کہا میں نے اپنی طرف سے کچھ نہیں کہا. سورۃ نوح آیت نمبر 10, 11 اور 12 کہا، وہ پڑھ کے دیکھ لو، تمہیں پتہ چل جائے گا. فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، آپ نے رب کے سامنے توبہ استغفار کرو، إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، وہ بہت ہی بخشنے والا ہے. اور اسی پر بس نہیں ہے، آگے ساتھ ہی فرمایا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، وہ تمہارے لیے آسمان سے موسلا دھار بارشیں نازل کرے گا. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، تمہیں مال دے گا، تمہیں اولاد دے گا. يُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ، پھر تمہارے لیے، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتًا وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، تمہارے لیے باغات اور تمہارے لیے نہریں نکالے گا. فرمایا قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے صرف استغفار کے نتیجہ میں یہ چار چیزیں بتائی ہیں، اور ان چاروں آنے والوں کو میں نے یہی استغفار کرو. اگر ہم صحیح معنوں میں اللہ رب العزت کے سامنے توبہ طائب ہوتے رہیں، استغفار کرتے رہیں، تو ہمارے لیے پریشانی والی کوئی بات نہیں. اللہ روزی بھی دے گا، رزق دے گا، اولاد دے گا، مال دے گا، لیکن صحیح معنوں میں توبہ استغفار تو کریں. ہماری توبہ بھی توکل کی طرح ہی ہوتی ہے. یہ طے ہے کہ ہم نے کل یہ غلط کام کرنا ہے، پتہ ہے کرنا ہے، کہ رات کو بیٹھا توبہ کر رہا ہے. اب بتائیے کہ جب یہ نیت بھی ہے کہ میں نے یہ کرنا ہی کر، ڈیلی کر رہا ہے. کچھ لوگ ہیں نمازوں کے چور ہیں، روزانہ توبہ کرتے ہیں، روزانہ توبہ کرتے ہیں، روزانہ نہیں تو دوسرے دن وہ نماز کی چوری بھی کرتے رہتے ہیں. ایک آدمی توبہ کرے
اور وہی کام اگلے دن پھر کرے اور بھول کر کر لے تو کوئی بات نہیں، اللہ رب العزت بڑا غفور رحیم ہے، بھول گیا، کسی شیطان کے غلبے میں آ کے اس سے پھر وہی گناہ ہو گیا، پھر توبہ کرے، کوئی حرج نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس میں ایک دن میں 100-100 بار توبہ کرتے تھے، 100-100 بار۔ ہم توبہ کرتے ہیں، دل میں یہ بھی رکھا ہوا ہے کہ ہم نے یہ کام تو کرنا ہے لیکن جو ہو چکا اس سے تو توبہ کر، کیا یہ توبہ ہوگی؟ پہلے سے باقاعدہ پلاننگ کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ یہ کام تو مجھے کل بھی کرنا ہے، لیکن توبہ تاب، یا اللہ میری توبہ۔ توبہ یہ نہیں ہے، توبہ کی چند شرائط ہیں، اگر وہ شرائط پوری کریں تو پھر بإذن ہی تعالیٰ اللہ رب العزت توبہ قبول کرے گا۔ اور ان شرائط میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ جو برا کام، جس برے کام سے توبہ کرنا چاہ رہا ہے، اس برے کام کو فوراً چھوڑ دے، اسے فوراً چھوڑ دے۔ جو کر چکا ہے اس پر اللہ رب العزت کے سامنے نادم ہو، شرمندہ ہو کہ یا اللہ غلطی ہو گئی، ہو گیا، چھوڑ دیا، ترک کر دیا، اور آئندہ اس برے کام کو نہ کرنے کا عزم بالجزم کرے، آئندہ میں یہ کام کبھی نہیں کروں گا۔ اور یہ تو تین شرطیں ہیں جب گناہ بندے اور بندے کے رب کے مابین ہو، اور اگر گناہ بندے اور بندے کے درمیان کا ہے تو پھر چوتھی شرط یہ ہے کہ اس بندے سے یا معافی مانگے یا اس کا حق ادا کرے۔ ابھی پیسے نکال لے اپنے کسی مسلمان بھائی کے جیب سے، نکال لیے، کمپنی سے نکال لیے، کسی بھی طریقے سے، نکالنے کے طریقے تو آج بہت ہیں نا، حقوق مار لیے اپنے مسلمان بھائی کے اور مسجد میں بیٹھ کے نماز پڑھی اور کہا یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ، کیا یہ توبہ قبول ہوگی؟ جس کے پیسے نکالے ہیں، جس کی جیب کاٹی ہے، جس کی گڑبڑ کی ہے، گھوٹالہ کیا ہے، پہلے جا کے اس کا معاملہ اس کے ساتھ صاف کرو۔ اللہ رب العزت نے اپنی نسبت جتنے بھی گناہ ہیں ان سب کے لیے کہا کہ میں چاہوں تو معاف کر دوں، لیکن حقوق العباد میں کسی کو معاف نہیں کرتا، نہ کروں گا۔ ہمارے بعض کبھی کبھی جلدی میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، کہیں گے جی اللہ حقوق العباد معاف نہیں کر سکتا، کبھی سنتے ہوں گے جملہ یہ، اللہ رب العزت ہر کام کر سکتا ہے، اس سے کوئی کام بعید نہیں، اس کے لیے کوئی کام ناممکن نہیں، وہ چاہے تو مشرک کو بھی معاف کر دے، چاہے تو کافر کو بھی معاف کر دے، لیکن اس نے ایک قاعدہ بنایا ہے کہ میں حقوق اللہ، جو میرے حقوق ہیں ان کو میں معاف چاہوں، جس کے چاہوں کروں، لیکن حقوق العباد میں معاف نہیں کرتا، نہیں کر سکتا نہیں، بلکہ میں معاف نہیں کرتا، قاعدہ بنا دیا، لیکن جب چاہے وہ معاف بھی کر دے۔ قرآن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ، معروف واقعہ بیان کیا ہے، واقعہ طویل ہے، ایک آدمی نے کہا کہ میں مر جاؤں تو مجھے جلا کر میری خاک جو ہے وہ ہوا میں اڑا دینا، معروف ہے نا، وہ کوئی اتنا مومن مسلمان ہوتا تو یہاں تک نہ پہنچتا۔ اللہ رب العزت چاہے تو اس طرح کے آدمی کو بھی معاف کر دے، اللہ رب العزت چاہے تو 100 قتل کرنے والے آدمی کو بھی معاف کر دے، 100 آدمی قتل کر، واقعہ معروف ہے، 99 قتل کیے، اللہ رب العزت نے توبہ کی توفیق دی، گھر سے روانہ ہوا، کسی صوفی صاحب کے پاس پہنچ گیا، جا کے کہا کہ حضرت مجھ سے 99 قتل ہو گئے ہیں، کیا میرے لیے، حل لی من توبہ، کیا میں توبہ کروں تو میری توبہ ہو جائے گی؟ ان پڑھ آدمی چاہے کتنا پارسا ہو، اس سے اسی طرح کی توقع ہوتی ہے جیسے اس واقعہ میں پتہ چلتا ہے۔ انہوں نے کہا 100 99 قتل کر کے اب توبہ، ہمارے کہتے ہیں 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، اسی طرح کا وہ شخص تھا، اس نے کہا اتنے قتل کر کے اب توبہ، تمہارے لیے کوئی توبہ نہیں۔ تلوار کا وہ پہلے ہی دھنی تھا جو 99 قتل کر چکا ہے، تلوار چلانا تو وہ ظاہر ہے جانتا تھا، تلوار نکالی، صوفی صاحب کو بھی چڑا دیا، آگے نکلا، کسی اہل علم میں سے کسی کے پاس گیا، اس سے جا کے کہا کہ میں کیا اس طرح کر چکا ہوں، کیا میری توبہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ اللہ کی رحمت کے دروازے کھلے ہیں۔ توبہ کا دروازہ
دو اوقات کے لحاظ سے مرنے تک کھلا ہے یا قیامت تک کھلا ہے. ہماری زندگی کب ختم ہو جائے گی؟ موت تک. ما لم یغرغر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تک گلے سے وہ گرگرا شروع نہ ہو جائے. گرگرا تو معروف ہے نہیں, بندہ مرنے سے پہلے جو کچھ آواز تھوڑی سی اس کے گلے سے, ظاہر ہے کہ جتنے مسلز ہیں جتنے اعصاب ہیں وہ ڈھیلے پڑ گئے, سانس عام جو نکلتی ہے اس طرح نہیں نکل رہی, تو کھڑکھڑاہٹ سی شروع ہو جاتی ہے. ہمارے ایک پنجابی شاعر نے اس کھڑکھڑاہٹ کو, وہ لفظ آگیا اتفاق سے, بڑے اچھے الفاظ میں استعمال کیا اور کہتے ہیں, تیری چلدی چلدی سائیکل نو پہ جانی پھرڑ اولیا. پنجابی والے سمجھتے ہیں پھرڑ یا نہیں, یعنی سائیکل چل رہی ہو, ٹائر تھوڑا سا کوئی ایک آدھ تار ٹوٹ جائے تو ٹائر تھوڑا سا ٹیڑھا ہو جاتا ہے, جسے وائبریشن کہتے ہیں نا, یہ پھرڑ ہے. اب آدمی کہتے ہیں کہ تیری چلتی چلتی سائیکل کو پیجانی پھرڑ, یعنی تیری سائیکل کے, تیری سانس کے چلتے چلتے اس میں اچانک آواز بدل جائے گی, وہ ہے غرغرا. مالم یغرغر, آدمی کے لیے توبہ کا دروازہ اس وقت تک کھلا ہے جب تک کہ اس کے گلے کی آواز بدل نہ جائے, اور یہ موت سے پہلے ہوتی. اس سے پہلے جب بھی اللہ کی طرف رجوع کرے گا اللہ کے توبہ کے دروازے کھلے ہیں. اور دوسرا فرمایا, ما لم تطلع الشمس من مغربها, جب تک کہ سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوگا اس وقت تک توبہ کا دروازہ کھلا ہے. یعنی جو لوگ قیامت کے قریب جا کے آئیں گے, سورج کے مغرب سے طلوع ہونے سے پہلے تک اس کے لیے, ان کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے. اور سورج مغرب سے کب طلوع ہوگا؟ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے آخری موٹی نشانی یہی ہے. اللہ رب العزت کا یہ نظام ہے, اس نظام کائنات میں سورج روزانہ صبح طلوع ہونے کے لیے اللہ رب العزت کے سامنے جا کے سجدہ کرتا ہے, اجازت مانگتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سورج روزانہ اللہ کے حضور سجدہ کر کے اجازت مانگتا ہے, اللہ اسے مشرق سے طلوع ہونے کی اجازت دیتا ہے, تب صبح وہ طلوع ہوتا ہے. اور جب قیامت کا دن ہوگا, سورج حسب عادت جا کے اجازت مانگے گا اور اللہ رب العزت اسے کہیں گے یہیں سے واپس پلٹ جاؤ, یعنی مشرق سے طلوع ہونے کی بجائے یہیں سے واپس پلٹ جاؤ, تو وہاں مغرب سے ہی وہ طلوع ہو جائے گا. وہ اس دنیا کا آخری دن ہوگا, قیامت کا دن ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ دن آنے تک توبہ کے دروازے کھلے ہیں, لیکن توبہ اپنی تمام شرائط کے ساتھ ہوگی. توبہ استغفار اگر پوری شرائط کے ساتھ ہو, اللہ رب العزت اس کے ذریعے مال بھی دیتا ہے, اولاد بھی دیتا ہے, بارشیں بھی دیتا ہے, غلے پھل پھول اور ہر طرح کی ہریالی بھی عطا کرتا ہے. سورۃ نوح کی آیت اس بات پر دلیل موجود ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من لازم الاستغفار جعل اللہ له من کل ہم من فرج, اگر کوئی آدمی توبہ استغفار کو اپنا وظیفہ بنا لے, توبہ استغفار کرتا رہے, اللہ اسے ہر غم سے نجات عطا کرے گا. من کل ہم من فرج و من کل ضیق مخرج, اسے ہر تنگی سے اللہ نکالے گا, اس کی ہر مشکل کو اللہ کشا کرے گا. ورزقہ من حیث لا یحتسب, اور اللہ اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. اگر توبہ استغفار صحیح معنوں میں کریں تو یہ تین فائدے بھی اللہ رب العزت کرتا ہے. اس کی تمام مشکلات کو آسان کرے گا توبہ استغفار. اور ہم نے مشکل کشا کن کو مان رکھا ہے؟ پیروں کو, فقیروں کو, جن کا تذکرہ میں نے تھوڑا سا کیا ہے, ہم ان کو مشکل کشا سمجھتے ہیں. اور اگر ان سے بہت آگے جا کے بڑی مشکل کشا سرکار جو ہم نے بنائی ہوئی ہے, حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ, ان کو کہا جاتا ہے نا مولا علی مشکل کشا. اگر مولا علی مشکل کشا ہوتے تو پہلے وہ اپنی مشکلات آسان کر لیتے. اپنی مشکلات آسان کی انہوں نے. ہمارے پاکستان میں آ کے لوگوں کی مشکلات آسان کر جاتے ہیں, انڈیا میں آ کے مشکلات آسان کر سکتے ہیں, اور کربلا تو بالکل ان کے پاس تھا, وہاں جا کے اپنے بیٹے کی مشکل کشا نہیں کی. حضرت حسین شہید ہوئے, کون تھے حضرت علی کے, کیا لگتے تھے, بیٹے تھے نا, اپنے بیٹے کو بچا نہیں سکے, ان کی مشکل کشائی نہیں کی, ہندوستان میں آ کے کر لیں گے.
ہماری بڑی عجیب سی حالت ہے پاک و ہند کے مسلمانوں کی. پچھلے 65 کی جنگ میں ایک واقعہ بڑا مشہور ہوا. 65 بہت دور تو نہیں ہے نا, کل کی بات ہے. ہمیں ہمارے حیدرآبادی انڈین بھائی بیٹھے ہوں گے, پرسوں کی بات کر لیتے ہیں. پرسوں کہیں تو وہ 10-20 سال پیچھے کی بات نکلتی ہیں. پرسوں کی بات ہے, 65 کی جنگ میں واقعہ مشہور ہو گیا. بڑے عجیب انداز سے بیان کیا جاتا رہا, کہاں کہ بم, انڈیا کے بمبار کا بم آ رہا تھا لاہور پر. سرکار نے بم کو پکڑا اور راوی میں پھینک دیا. مشکل کشائی کر دی نا سرکار نے. کبھی کہیں گے کہ یہ مشکل کشائی کرنے والی حضرت داتا گنج بخش سرکار تھی. حضرت داتا گنج بخش کا پچھلے دنوں آپ نے یہ بلاسٹنگ کا سلسلہ جو چل رہا ہے, آپ نے سنا کبھی کہ داتا گنج بخش پر بھی بم پھٹا؟ سنا ہے یا نہیں؟ داتا گنج بخش کے مزار پر بم پھٹا. مزار کے پاس الگ پھٹا, کچن کے پاس الگ سے پھٹا. آپ اندازہ کریں, جو اپنے مزار سے بم کو نہیں روک سکے, اپنے کچن سے بم کو نہیں روک سکے, اور ان کے کتنے مرید مارے گئے اس بم بلاسٹ میں. کتنے مرید مارے گئے جو اپنے مریدوں کو نہیں بچا سکیں گے, وہ کسی کا کیا بچائیں گے. اور پاکستان کی ایک بڑی اور سرکار ہیں, بری امام, راولپنڈی اسلام آباد کے پاس کچھ عرصہ پہلے وہاں بھی بم پھٹا, کتنے مرید مارے گئے. اب اندازہ کریں کہ جو اپنے خاص مریدوں کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, وہ کسی اور کے لیے کیا کریں گے. اور پھر بڑے زور شور سے مشہور کیا, نہیں جی حضرت سرکار آئے تھے بغداد والے, انہوں نے آ کے ہندوستان کے بموں کو جوہروں میں, تالابوں میں, دریاؤں میں پھینکا, اور لاہور پہ نہیں پڑنے دیا, پشاور پہ نہیں پڑنے دیا. حضرت سرکار داتا اپنے بغداد شریف والے, امریکہ نے پورے بغداد کی اینٹ سے اینٹ بچا دی پچھلے دنوں. آپ لوگ سارے اخبارات پڑھتے ہیں, سارے حالات سے آپ واقف ہیں. سرکار نے اپنے شہر کو بچا لیا. ان دنوں یہ بات بھی معروف ہوئی تھی کہ خاص سرکار کے اپنے دربار پر بھی کچھ شیلنگ ہوئی. سرکار نے امریکہ کے جہاز کو نہیں روکا, جو کہ عیسائیوں, یہودیوں اور کافروں کا جہاز ہے, وہ کسی اور کا کیا کریں گے. ہمارے یہاں یہ انداز جو ہے یہ بہت غلط لے لیا گیا. ایسے جس کو چاہیں مشکل کشا بنا دیتے ہیں, جس کو چاہیں راجت روا بنا دیتے ہیں, حالانکہ یہ اوصاف صرف اللہ رب العزت کے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی توبہ استغفار کو اپنا وظیفہ بنا لے مکمل طور پر, اللہ رب العزت اس کی ہر مشکل کو آسان کرے گا, ہر غم پریشانی دور کرے گا, اور اسے وہاں سے اللہ رزق دے گا جہاں سے کبھی اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا. گھبرانے والی کون سی بات ہے کہ ہمارا اس کمپنی کا ایگریمنٹ رینیو نہیں ہوگا تو کیا ہماری روزی کا راستہ بند ہو جائے گا؟ کہتے ہیں ایک در بند. زورا زور سے کہیں یار, کیا ہو گیا؟ ایک در بند 100 در کھلا. ایک طرف سے روزی کی رکاوٹ بنتی ہے, اللہ رب العزت اسے دوسرے دروازوں سے روزی دینا شروع کر دیتا ہے. روزی کا مالک اللہ ہے, روزی دینے کی ذمہ داری اس کی ہے, وہ کفیل, سپانسر, کمپنی, یہ اور وہ نہیں. اگر ہمارا یہ ایمان جم جائے کہ روزی دینے والا اللہ ہے, یقین مانے کہ ہماری یہ پریشانیاں ختم ہوئیں. آج ہم پریشانیوں کے نتیجہ میں ایک دوسرا لفظ لے کے بیٹھے ہیں ہر آدمی کی زبان سے سننے میں, بڑی ٹینشن ہے, بڑی ٹینشن لگی ہوئی ہے, بڑی ٹینشن ہے. ٹینشن کیا ہے؟ کیا کس نوعیت کے مسلمان ہم ہو گئے ہیں؟ قدم قدم پہ ٹینشن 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 ٹینشن. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ٹینشن کا علاج بھی بتایا ہے. ٹینشن کیوں ہوتی ہے, یہ بیماری کیوں ہے؟ آدمی کو سکون نصیب نہیں, نتیجہ یہ کہ وہ ٹینشن میں, ٹینشن کے نتیجے میں پھر شوگر میں, پھر بلڈ پریشر میں, کیا کیا بیماریاں لگ رہی ہیں, صرف اس لیے کہ ہمیں سکون نہیں, پریشانی ہے. روزی کا کیا بنے گا, ابھی بیٹے کی شادی کرنی ہے, ابھی پڑھانے والے ہیں, ابھی شادیوں والے ہیں, مکان ابھی چھوٹا ہے. میرے پڑوسی کا مکان کافی بڑا ہو گیا ہے, میں نے ابھی اس سے بڑا بنانا ہے. بیماریاں تو تم خود لگا رہے ہو. پڑوسی کے مکان کو بڑا دیکھ کے اپنے دل میں یہ ٹھان لینا کہ میں اس سے بڑا بناؤں گا, بیماری لگانے کے لیے تو ہم خود بیٹھے ہوئے ہیں.
اگر اللہ کا ذکر کریں تو یہ بیماریاں بھی ختم ہو جاتی ہیں. قرآن کریم میں فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, خبردار اللہ کا ذکر کرنے سے دلوں کو اطمینان اور سکون ملتا ہے. یہ کلام الہی ہے نا, اللہ رب العزت کا ارشاد ہے. اگر آپ صحیح معنوں میں اللہ کا ذکر کرتے رہیں, ذکر الہی میں مشغول رہیں, دل کو سکون ملے گا, کوئی ٹینشن نہیں, کوئی پریشانی نہیں, کوئی بلڈ پریشر نہیں, کوئی شوگر نہیں, انشاءاللہ سب بیماریوں سے محفوظ رہیں گے. اور یہ دل میں یقین رکھیں کہ روزی اللہ کے ہاتھ میں. لیکن روزی کو حاصل کرنے کے لیے اللہ نے اور اللہ کے رسول نے جو یہ طریقے بتائے ہیں ان کو اختیار کریں, بجائے اس کے کہ اپنے آپ کو بیماری لگا لیں. یہ طریقہ اختیار کریں, توبہ کریں, استغفار کریں, اللہ رب العزت کی طرف رجوع کریں, اللہ کی ذات پر توکل رکھیں. اور ساتھ ہی ایک چیز اور ہے کہ جب آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو رزق ملے اور آپ کی عمر لمبی ہو جائے, رزق ملے اور عمر لمبی ہو جائے تو صلہ رحمی کریں. رزق بھی ہر کسی کی طلب ہے. بہت زیادہ پریشانی تو ہماری اسی کی وجہ سے ہوتی ہے کہ روزی جو ہے وہ کہیں کٹ نہ جائے, راستہ بند نہ ہو جائے. اور دوسری پریشانی اور بہت ذرا چھوٹی ہوتی ہے, لیکن وہ بھی سب کی ہے کہ کہیں چھوٹی عمر میں فوت نہ ہو جائیں, کوئی ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے, یہ نہ ہو جائے, وہ ہے یا نہیں آج کل؟ اور آج کل بہت زیادہ ہے, قدم قدم پہ ایکسیڈنٹ ہوتے نظر آتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من سرہ ان ینسع فی اثرہ, جس آدمی کو یہ اچھا لگے, جسے یہ پسند ہو کہ اس کی عمر زیادہ ہو, ویوسع فی رزق, اس کا رزق زیادہ ہو, فل یصل رحمہ, تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے. اب صلہ رحمی کیا ہے؟ صلہ رحمی ہے اپنے رشتہ داروں قرابت داروں کے ساتھ اچھا تعلق رکھنا. اور ہماری صلہ رحمی یہ ہوتی ہے کہ رشتہ دار تو دور کی بات ہے, ہماری بیوی کے ساتھ ہماری ماں بھی ذرا سختی سے پیش آ جائے تو ماں کا بھی بائیکاٹ کر دیتے ہیں. ایسے لوگ ہیں یا نہیں آپ کی نظر میں کہیں؟ ماں نے کوئی بڑا گناہ جرم نہیں کیا, صرف بیوی کے ساتھ تھوڑا سختی سے کسی موقع پہ پیش آ گئی, آپ کے سامنے آ گئی, یا ویسے ہی آج کل ٹیلی فون برکت بھی بڑی ہے اور یہ مصیبت بھی بڑی ہے. آپ یہاں بیٹھے ہیں, پاکستان کی, انڈیا کی, گھر گھر کی خبر, کب ہر ہر خبر منٹ منٹ موجود ہے. بیوی نے کہا تیری ماں نے مجھے یہ کر دیا وہ کر دیا, ادھر سے یہ اپنے موبائل کے بٹن سے ماں والا جو کھاتا ہے نا اس کو سٹاپ کر دیا. پہلے کبھی مہینے 15 دن میں ماں کو ایک فون کر بھی لیتے تھے, اب جب سے بیوی نے شکایت لگا دی اب وہ معاملہ روک دیا. کوئی آدمی ایسے ہیں مدتیں ہو گئی ماں سے بات کر رہے ہیں, باپ سے نہیں بات کرتے. کیوں بھائی؟ باپ سے ناراض ہو. کوئی باپ سے کر لیتا ہے ماں سے نہیں کر رہا, کوئی ماں باپ کے ساتھ کر رہا ہے بہن بھائیوں سے نہیں کر رہا. اور معاملات وہی دنیا کے چھوٹے چھوٹے, ہماری بیوی کو اس نے یہ کہہ دیا, ہمارے ساتھ اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ عمر لمبی ہو, اور یہ تو ہر کوئی چاہتا ہے نا کہ عمر لمبی ہو, اگر کسی بڑے بوڑھے کو بھی کہہ دیا جائے نا موت کے بارے میں تو وہ آپ کو بڑے منہ بھر کے کہے گا کہ تم مرتے ہو تو مرو, میرے لیے کیوں ایسا سوچ رہے ہیں؟ کوئی تیار ہے مرنے؟ کوئی تیار نہیں. ہر آدمی کی یہ خواہش ہے کہ میں طویل عمر جیوں, قبر میں ٹانگیں ہوتی ہیں لیکن موت کا نام لینے کے لیے پھر بھی تیار نہیں ہوتے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ عمر لمبی ہو, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا رزق وافر ملے, آپ کو رزق وافر ملے, عمر لمبی ہو, تو کیا کرو؟ صلہ رحمی کرو. اور آج کل صلہ رحمی کے لیے کوئی مشکل نہیں رہے گی. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ کچھ چل کے جانا پڑتا ہے, بہن کے پاس ملنے کے لیے جانا پڑے گا, بھائی ہے اس کو ملنے کے لیے جانا پڑے گا, حتیٰ کہ اگر کوئی اپنا گھر بار بنا بیٹھا ہے تو اسے ماں باپ کو ملنے کے لیے جانا پڑتا ہے. آج تو الحمدللہ بڑی آسانی ہو گئی ہے چند حلالوں میں, بلکہ آج تو بالکل فری کاسٹ بھی آ گیا نا ٹیلی فون, ایک ایمو والا ٹوٹل فری. آپ نے اپنے باقی کاموں کے لیے نیٹ رکھا ہوا ہے,
اگر باقی کاموں کے لیے نیٹ رکھا ہوا ہے تو ٹیلی فون فری میں آپ کو مل جائے گا، ایمو پہ کال ملائیے. السلام علیکم. اب اگر آپ چند حلالے خرچ کر کے، بلکہ یوں کہہ لیں کہ چند ریال خرچ کر کے بھی اپنی والدہ، اپنے والد، اپنے بھائی، اپنے بہن، اپنی خالہ، اپنی پھوپھی سے موقع موقع خیر و عافیت دریافت کرتے رہیں، تو کیا یہ مہنگا سودا ہے؟ ایک طرف عمر بڑھ رہی ہے، دوسری طرف رزق بڑھ رہا ہے، دونوں چیزیں بڑھتی ہیں. اور ہے کیا؟ صرف فرمایا کہ فل یصل رحمہ، اسے چاہیے کہ صلہ رحمی کرے، اپنے قرابت داروں کے ساتھ تعلقات مضبوط استوار رکھے. اور صلہ رحمی، یہاں ایک غلط فہمی یہ بھی نکال لیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا بھائی ٹیلی فون کرے گا تو پھر ہم کریں گے. ماں باپ کے لیے تو مقابلہ نہیں ہوتا عموماً، لیکن بھائی بہنوں میں ہوتا ہے کہ وہ کرے گا تو میں کروں گا، ایک مرتبہ انہوں نے کیا تھا میں نے بھی کر دیا تھا، تو یہ کیا ہو گیا؟ وٹے سٹے والا کام ہو گیا یا نہیں؟ یہ وٹے سٹے والی بات ہے، وہ کریں گے تو ہم کریں گے، نہیں تو ہم نہیں کرنے کے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد فرما، آپ ارشاد فرماتے ہیں، آدمی جو صرف برابر کی کال کے مطابق کال کرتا ہے مثال کے طور پر، وہ آدمی صلہ رحمی نہیں کر رہا. لیس الواصل بالمکافئ، جو برابری کا صلہ رحمی کرتا ہے وہ صلہ رحمی والا نہیں ہے، بلکہ صلہ رحمی والا کون ہے؟ سامنے والا قطع رحمی کرے اور آپ بڑھ کے صلہ رحمی کریں. ہے ہمت کسی میں ایسی؟ سامنے والے کی طرف سے ذرا تھوڑا سا ٹیڑھا لفظ آیا نہیں اور ہم نے ٹیلی فون بند نہیں کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں کہ سامنے والا قطع رحمی کرے، تم صلہ رحمی کرو. وہ ٹیلی فون نہیں کر رہا، تم ٹیلی فون کرو. وہ ملنے کے لیے نہیں آتا، تم ملنے کے لیے جاؤ، یہ ہے صلہ رحمی. وہ آیا تھا ایک مرتبہ، ہم بھی گئے، صلہ رحمی ہو گئی. اس نے فون کیا تھا، ہم بھی کر دیا. اس نے خط لکھا تھا، ہم نے، یہ صلہ رحمی نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ سامنے والا قطع رحمی کرے، تم صلہ رحمی کرو، تا یہ صلہ رحمی. برابر سرابر کا معاملہ جو ہے وہ یہاں نہیں. اگر آپ کی طرف سے پہل رہے، اور یقین جانے کہ کچھ لوگ ایسے موجود ہیں آپ کے پاس، مدینہ منورہ ہیں، ہمارے ایک ساتھی ہیں، وہ کبھی کبھی اپنے رشتہ داروں کے تعلقات بتاتے ہیں، خاص طور پر بھائیوں کے، بھائی بہنوں کے. کہتے ہیں ان کو اصل میں رشتہ داروں میں ایک تھوڑا سا مسئلہ یہ ہو گیا کہ یہ سعودی عرب میں آ کے وہابی ہو گئے. مسئلہ اصل میں زیادہ جو بنیادی تکلیف دہ مسئلہ رشتہ داروں کے لیے وہ یہ ہے کہ وہ سعودی عرب میں آئے اور وہابی ہو گئے. اور یہ بیماری تو اکثر لوگوں کو لگتی ہے نا، کیا خیال ہے؟ سعودی عرب میں آ کے یہ بیماری تو بہت سارے لوگ لگتی ہے، وہاں قبریں پوجتے ہوئے آتے ہیں، یہاں آ کے پتہ چلتا ہے اتنا بڑا سعودی عرب، کوئی قبر نہیں، کہیں مزار نہیں، کوئی دربار نہیں، کوئی سرکار نہیں. ہمارے یہاں تو سرکاروں درباروں کی لائنیں لگی، قدم قدم پہ سرکار، قدم قدم پہ دربار. بلکہ ہمارا شاعر کہتا ہے، ایتھے بندے تے ٹاوے ٹاوے نے، ایتھے سرکاراں ہی سرکاراں نے. یعنی بندے تو تھوڑے رہ گئے، یہاں تو سرکاروں کی لائنیں لگی ہوئی. آدمی پاکستان انڈیا سے یہاں آتا ہے، دیکھتا ہے کہ یہاں تو ایک ہی سرکار ہے بس، اور کوئی سرکار نہیں. اس کا عقیدہ بدلنا شروع ہو جاتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ اتنا بڑا ملک بغیر مزاروں کے چل نہیں رہا، بلکہ دنیا بھر کے ملکوں سے بہتر چل رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ان سرکاروں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سعودی عرب اس وقت ساری دنیا کے ملکوں سے پرامن ہے یا نہیں ہے؟ کافر بھی مان رہے ہیں کہ دنیا کا سب سے پرامن ملک سعودی عرب ہے، کھا بھی رہے ہیں مزے کے ساتھ اور امن کے ساتھ جی بھی رہے ہیں. آدمی آئے، آ کے سیکھ لیا، رشتہ داروں نے ناراض ہونا شروع کر دیا. اور یہ معاملہ آج ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ جیسے کسی نے دیکھا یہ سعودی عرب میں جا کے بدل گیا ہے، کہتے ہیں کہ یہ منڈا تو چوڑ ہو کے آ گیا سعودی عرب، تو اچھا بھلا گیا تھا، یہ تو خراب ہو کے آ گیا، وہابی ہو کے آ گیا. یہی معاملہ مشرکین مکہ کے زمانے میں بھی ہوا کرتا تھا. ایک صحابی کا واقعہ بڑا مشہور ہے، حضرت اسمامہ بن اوصال رضی اللہ عنہ یمامہ کے حاکم اور سردار تھے، شکار کے لیے نکلے، صحابہ کرام کے ہاتھے چڑھ گئے، انہوں نے پکڑ کے لا کے
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا، انہیں مسجد میں ستون کے ساتھ باندھ دیا گیا، تین دن باندھے رہے۔ لمبا واقعہ ہے، کتب حدیث میں موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ آتے آ کے پوچھتے، ہاں ماں بالو کا یا سماما، اے سماما ماں اندہ کا یا سماما، کیا بات ہے، کیا معاملہ ہے؟ وہ آگے سے گرم کرم جواب دیتا ہے، ان تقتل تقتل ذا دمن، اگر تو نے مجھے قتل کروایا تو میرا قتل رائگا نہیں جائے گا، میرا خون ضائع نہیں جائے گا، یعنی تمہیں قتل کیا جائے گا۔ ان تنعم تنعم علی شاکرن، اگر احسان کرو گے تو ایک احسان فراموش پر نہیں بلکہ احسان کی قدر کرنے والے پر احسان کرو گے، یعنی مجھے چھوڑ دے گے تو پھر میں انعام و اکرام۔ ایک دن ہوا، دوسرے دن ہوا، تیسرے دن بھی ہوا، تیسرے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سماما کو چھوڑ دو۔ صحابہ اکرام نے رسیاں کھولیں، نکال دیا، تھوڑی دور جا کے سوچا کہ میں بھی کیا انسان ہوں، میں اتنی تلخ اور ترش باتیں کرتا رہا اور وہ آرام سے آتے مسکراتے میرے کھانے پینے کا سارا انتظام کرواتے رہے۔ کہا یہ عام انسان نہیں ہو سکتا، یہ جو کہہ رہے ہیں نا نبی ہے، یہ یقیناً نبی ہوگا۔ کسی کھجوروں کے باغ میں، حوض میں گئے، پانی میں چھلانگ لگائی، نہائے، واپس آئے، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھا، مسلمان ہوئے۔ کہتے ہیں یا رسول اللہ میں تو نکلا تھا کہ میں عمرہ کروں گا، آپ نے فرمایا جاؤ اب عمرہ کرو، تمہیں اللہ رب العزت نے اب نعمت سے نواز دیا، پہلے تم طواف کرتے مشرک تھے، اب مسلمان ہو گئے ہو، جاؤ جا کے عمرہ کرو۔ مکہ گئے تو مکہ والوں نے، سرداروں نے کہا، میں نے سنا ہے، سردار کہتا ہے ہم نے سنا ہے کہ تم صابی ہو گئے ہو۔ اس وقت صابی جو آدمی ان کے دین سے نکل جاتا تو کہتے یہ بے دین ہو گیا ہے، صابی ہو گیا ہے۔ صابئین کا لفظ قرآن کریم میں بھی موجود ہے۔ سنا ہے کہ تم صابی ہو گئے ہو، تو کہتا ہے بدبختو میں تو صابی تھا، میں تو اب دین پر آیا ہوں، لیکن تمہارے اس طعنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ تمہیں آج کے بعد یمامہ سے گندم کا دانہ نہیں آئے گا، اور مکے والے سارے یمامہ کی گندم کھایا کرتے تھے۔ تھوڑے عرصے کے لیے اس کے گندم کی بائیکاٹ کے نتیجہ میں ان کی آنکھیں کھل گئیں، جان کے لالے پڑنے لگے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جا کے روئے، آپ کے سامنے کہا کہ ہمارے لیے غلے کا انتظام کروائیے۔ آپ نے بلا تاخیر فوراً سماما کو پیغام دیا، سماما غلہ کھول دو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے غلہ جاری ہو گیا۔ مشرکین مکہ نے کیا کہا، سماما تم صابی ہو گئے ہو، اور آج ہمارے رشتہ دار پاکستان انڈیا والے کہتے ہیں تم وہابی ہو گئے، مل گئے نا بات، وہ صاحب اسی طرح کچھ وہابی ہو گئے ہیں، کہتے ہیں کہ میں اپنے بھائیوں کے پاس جاتا ہوں، وہ مجھے گالیاں دیتے ہیں، برا بلا کہتے ہیں، مجھے کھینچتے ہیں، میں ہفتہ دس دن پندرہ نکالتا ہوں، پھر میں چلے، میرے نبی کا حکم ہے، میں کیا کروں؟ اس طرح کی صلہ رحمی ہونی چاہیے۔ اگر صلہ رحمی کریں گے اللہ رب العزت کیا کرے گا، رزق واسع اور عمر طویل، جو کہ ہمارا سب کا مطالبہ ہے۔ اسی طرح اگر رزق چاہیے تو آپ مسلسل حج و عمرہ کریں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اگر آدمی مسلسل حج و عمرہ کرتا ہے، الحج والعمرہ ینفیان الفقر، حج اور عمرہ فقر کو اس طرح ختم کر دیتے ہیں۔ حج اور عمرہ بظاہر ہمارے کتنا خرچہ آتا ہے یہاں سے عمرہ کرنے کے لیے جانے کا، ہمارے دمام سے تو 80 ریال، 90 ریال اور 100 ریال میں عمرہ کرا کے لے کے آ جاتے، یہاں بھی میرا خیال اتنا ہوگا یا کم ہوگا، اسے بھی 100 ریال 80 ریال دو تین مہینے میں، چار میں، چھ میں ایک مرتبہ، اتنا لمبا نہیں۔ ایک آدمی کہتا ہے ہم نے آتے ہی حج کر لیا تھا، یعنی اپنی طرف سے وہ بہت اچھی خبر دے رہے ہیں، ہم نے آتے ہی حج کر لیا تھا۔ کب کیا تھا؟ 65 میں۔ اب 65 سے لے کے آج تک گنو کتنے سال ہو گئے ہیں، اب دوبارہ یہ مکہ نہیں گئے، نہ عمرہ کے لیے نہ حج کے لیے، کتنی زیادتی ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں توفیق دی ہے کہ ہم حرم والے ملک میں بیٹھے ہیں، یہاں سے تو ویزا نہیں ہے نا، پہلے کبھی وہ ایک لیٹر لینا پڑتا تھا، اب اس سے بھی جان چھوٹ گئی ہے، لیٹر بھی نہیں چاہیے، جس کو ورقہ تنقل کہتے تھے۔ آپ پورے سعودی عرب کے کسی شہر میں کبھی بھی جا سکتے ہیں، ویکینڈ آتا ہے، بسیں جاتی ہیں، 80 ریال 100 ریال لیتی ہیں، عمرہ کرتے رہیں، موقع بموقع
یا کم از کم 5 سال میں ایک مرتبہ حج بھی کر لیا کرے. اللہ تعالیٰ توفیق دے تو ایک مرتبہ 5 سال میں. اور گورنمنٹ نے یہ 5 سال کی جو مہر لگائی ہے اس کے پیچھے ایک حدیث رسول ہے، اور وہ حدیث بھی قدسی ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ فرماتا ہے. حدیث قدسی کی نشانی یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ فرماتا ہے. اللہ فرماتا ہے ان عبدن صححت له جسما ووسعت علیہ فی المعیشہ، میں نے اپنے بندے کے جسم کو طاقتور تندرست بنایا، اس کی روزی میں وسعت عطا کی، تمضی علیہ 5 عوام، اس کو 5 سال گزر جاتے ہیں، لا یفد الیہ، یہ پھر بھی میرے پاس نہیں آتا، لا محروم، یہ شخص میری رحمتوں سے محروم ہے. 5 سال گزر جائیں پھر بھی آدمی حج نہ کرے، کہاں 5 سال، کہاں 65. یوں لگتا ہے کہ جیسے ایک چکن میں بھی 65 ہے نا، حیدرآبادی چکن، بنگلور کا چکن انڈیا کے لوگ جانتے ہیں، ایسے جیسے وہ نام پکا لیا ہوا ہے، بس اسی کو جب چاہے 65 پلیٹ کھائی اور کہا کہ ہمارا ہو گیا. اللہ کے بندے 5 سال میں ایک مرتبہ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، لا یفد الیہ، بندہ میرے پاس نہیں آتا. یہ نہیں کہا کہ بیت اللہ میں نہیں جاتا، یہ نہیں کہا مکہ میں نہیں آتا. سفر حج سفر اللہ ہے، سفر الی مکہ نہیں، سفر الی بیت اللہ نہیں، بلکہ لا یفد الیہ کی تشریح میں محدثین کرام نے لکھا ہے کہ السفر الی الحج السفر الی اللہ، گویا کہ یہ اللہ کی طرف سفر ہے. اور حاجی کو، حاجی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا مہمان قرار دیا ہے. آپ نے ارشاد فرمایا، وفد اللہ ثلاثہ، اللہ کا وفد، اللہ کے مہمان 3 قسم کے لوگ ہیں، الحاج والمعتمر والغازی والمجاہد فی سبیل اللہ. مجاہد فی سبیل اللہ، حاجی اور عمرہ کرنے والا، یہ 3 قسم کے لوگ جو ہیں یہ اللہ کے مہمان. کتنی بڑی بات ہو کہ آدمی اللہ کا مہمان ہو جائے. آج ہمیں بڑا فخر ہوتا ہے اگر کبھی کسی کو کوئی بڑا آدمی دعوت دے دے کہ چلو لگے ہاتھوں اس کو بھی دے دو. بعض دفعہ کبھی ہم جیسے لوگوں کو ایسے بھی دعوت مل جاتی ہے، بڑے لوگوں کی دعوت ہوئی، ابو محمد کی، مشائخ کی، کہاں ساتھ اس کو بھی لے جاتے ہیں، مجھے بھی دعوت، میں بڑا خوش، پھر میری دعوت ہے آج کہاں فلاں جگہ، خوشی ہوتی ہے یا نہیں؟ اور جس کی اللہ کے یہاں دعوت ہو جائے، جو اللہ کا مہمان ہو جائے، اس سے بڑھ کر خوشی کس کو ہوگی؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کسی عام کی زبان نہیں ہے کہ ہو گیا، نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے مہمان ہیں 3 قسم کے لوگ، حج کرنے والا، عمرہ کرنے والا، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا. حج و عمرہ کرتے رہا کریں، اور ساتھ ہی طالب علم، جو دینی طالب علم ہیں، ان کے لیے خرچ کریں. آپ کو بظاہر یہ نظر آئے گا کہ خرچ کر رہے ہیں، لیکن حقیقتاً اللہ رب العزت آپ کے بیلنس میں اضافہ کرتا جائے گا. بظاہر پیسہ کم ہوتا نظر آ رہا ہے، لیکن اصلاً اللہ رب العزت برکتیں عطا فرمائے گا اور پیسہ بڑھے گا. صحابہ کرام میں ایسے لوگ موجود تھے کہ ایک آدمی علم حاصل کرتا، دوسرا آدمی کام کرتا، اور بعد میں دونوں، جو علم حاصل کرنے کے لیے گیا ہوا ہے وہ جو پڑھا وہ اپنے ساتھی کو سکھا دیتا، اور جو کام کرنا گیا ہوا ہے وہ جو کماتا وہ اپنے ساتھی کو اس میں سے حصہ دے دیتا ایک دوسرے پر. ایک مرتبہ کسی نے شکایت کر دی کہ میں کام کرتا ہوں اور یہ جا کے پڑھتا رہتا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اللہ کا ترزق بہی، ہو سکتا ہے کہ تجھے اللہ رزق ہی اس کی وجہ سے دے رہا ہو. یعنی جو آدمی علم دین حاصل کر رہا ہے اور تو اس پہ خرچ کر رہا ہے، اللہ تمہیں رزق اس کی وجہ سے دے رہا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ فقیر و مسکین و محتاجوں پہ خرچ کرو، فقیر و مسکین و محتاجوں پر خرچ کرنے کے نتیجہ میں اللہ رب العزت تمہاری روزی میں وسعتیں کرے گا، تمہیں رزق دے گا. ہمیں بظاہر لگتا ہے کہ پیسے کم ہوتے ہیں، لیکن پیسے کم نہیں ہوتے، بلکہ اصلاً پیسے زیادہ ہوتے ہیں. گھبرانے والی میرے بھائی کوئی بات نہیں ہے، آپ اپنے دل کو تھوڑا سا مضبوط رکھیں،
آج کل یہاں کچھ قانون نیا نکلا، کچھ رسوم کی بات آئی اور لوگ بہت زیادہ پریشان ہو گئے، کہا جی ہر بچے پہ ٹیکس لگے گا، ہر کسی پہ ٹیکس ہوگا، ہے یہ خبر پچھلے دنوں چل رہی، ابھی وہ جا کے کہاں جولائی میں نافذ ہونی ہے، وہ نافذ آپ اندازہ کریں نافذ ہونی ہے جولائی میں، آج سے ہی ہمارے پسینے چھوٹے ہوئے ہیں، فیملیوں کے بارے میں سوچ رہے ہیں، رکھیں گے بھیجیں گے، اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرو، جس نے ہمیں پیدا ہونے سے پہلے روزی ہمیں دی تھی وہ ہمیں قیامت تک ہماری عمر کے آخری دن تک مہیا کرے گا۔ اللہ رب العزت سے میری دعا ہے، یہ موضوع کافی طویل ہے، اللہ سے میری دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے در کا سوالی رکھے، کسی دوسرے کے در کا سوالی نہ بنائے، اللہ رب العزت ہمیں حلال دے، حرام سے اللہ تعالی ہمیں بچا کے رکھے، اللہ رب العزت صحت و عافیت کے ساتھ رکھے، اللہ رب العزت جتنی بھی عمر دے اپنی اطاعت میں دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واستغفروہ۔ یہ تھے ہمارے معزز مہمان فضیلت الشیخ محمد منیر قمر حفظہ اللہ تعالی۔ دور حاضر میں جن حالات سے ہم دوچار ہیں، ان حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یعنی رزق کی تنگی، کاروبار نہ ہونا، حالات کا خراب ہونا، لوگ پریشان ہیں، تو اس پریشانی کا حل شیخ محترم پیش فرما رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ شیخ صاحب نے جو بڑے علمی انداز میں بڑی قیمتی باتیں ارشاد فرمائی ہیں، اور خاص کر عقیدے کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں ٹچ کی ہیں، یقیناً آپ سب ان باتوں کو سمجھتے ہیں الحمدللہ۔ اور ہمارے ملکوں میں چونکہ بہت زیادہ چیزیں پائی جاتی ہیں، جیسے شیخ صاحب فرما رہے تھے پنجابی میں وہ شعر جو ارشاد فرمایا کہ بندہ دے ہمیں کوئی ٹاواں ٹاواں دے، ایتھے بندے تے ٹاویں ٹاویں نے سرکاراں ہی سرکاراں، اب بندے تے ایتھے کوئی ٹاویں ٹاویں نے، وہ ممکن ہے ہمارے ہندی کے بھائی نہ سمجھ سکے ہوں، ترجمہ کر دوں میں۔ ٹاویں ٹاویں سے مراد کوئی کوئی، ٹھیک ہے نا، تو بندہ تو کوئی کوئی نظر آتا ہے، سرکاریں بہت زیادہ نظر آتی ہیں۔ تو بالکل بات، ہمارے کچھ شہر تو ایسے ہیں کہ وہاں پر جناب سرکاروں کی گنتی نہیں آپ کر سکتے، اتنی سرکاریں ہیں، اور پھر وہاں پر جو حالات ہیں وہ بھی آپ سب جانتے ہیں، اتنی سرکاریں ہونے کے باوجود وہاں پر تنگیاں، پریشانیاں، لڑائیاں اور بے چینیاں، رزق کی تنگیاں۔ تو اللہ تعالیٰ نے جیسے شیخ صاحب نے ماشاءاللہ ایک بڑی اہم چیز کی طرف توجہ دلائی کہ یہاں جہاں آپ رہتے ہیں یہاں پر آپ کو کوئی سرکاریں، دربار، مزار کچھ نظر نہیں آتا، لیکن اللہ کی بڑی رحمت ہے، اس سے پتہ چلا کہ الحمدللہ یہ ہمارے لیے سعودی عرب کی یہ سرزمین ایک بہت بڑی نعمت، اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، جہاں آ کر بہت سے لوگوں کے عقیدے سنورے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وہ بھائی بھی جو ابھی تک اس بات کو نہیں سمجھ رہے، اللہ کرے انہیں بھی یہ سمجھ آ جائے۔ آمین۔ ہمیں یہ علم ہے، آپ بھی جانتے ہوں گے کہ یہاں پر آ کے بھی ابھی کئی لوگ کئی سال ہو چکے ہیں، اور آ کے چھپ چھپ کے کچھ اس طرح کے کام ابھی بھی کرتے ہیں، باقاعدہ گیارہویں کا ختم یہاں پر ہوتا ہے، یہاں سعودی عرب کے اندر گیارہویں کا ختم ہوتا ہے، یہاں پر باقاعدہ یہاں پر کھیریں اور جو بھی گیارہویں کی تاریخ کو بنتا ہے، تو وہ کام یہاں آ کر بھی ہو رہے ہیں۔ تو اللہ انہیں بھی ہدایت دے، اور آپ کی ہماری سب کی یہ ڈیوٹی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے لوگوں کو دعوت دے کر لائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی سمجھ عطا فرما دے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے جالیات کے مراکز ہمیں دیے ہیں، ایسے مشائخ، کبار علماء، جیسے ہمارے سامنے اب فضیلت الشیخ مقصود الحسن فیدی حفظ اللہ تعالیٰ بھی تشریف فرما ہے، ایسے علماء سے ہم یہاں سیکھتے ہیں، ہمارے عقائد کی اصلاح ہوتی ہے، ہمارے اعمال کی اصلاح ہوتی ہے۔ تو اللہ کرے یہ اسی طریقے سے محفل سجتی رہیں، اور ان کبار علماء سے ہم یہ علم حاصل کرتے رہیں۔ آمین۔ تو اگر شیخ صاحب کے موضوع کے حوالے سے کسی نے کوئی سوال پوچھنا ہو تو 10 منٹ ہم آپ کو دیتے ہیں، اس 10 منٹ میں آپ سوال کیجئے، شیخ صاحب اس کا جواب دیں گے۔ ادھر پہلے آ گیا جی، ہاں جی، ادھر ایک بات کر رہے ہیں، کہتے ہیں موضوع سے باہر ہے، جو ایمان نہیں لے کے آئے ان کو ذلیل کر کے بولا، تو آج کے ماحول میں ایسا کوئی آدمی نہیں جو ذلیل ہے، جو ایمان نہیں لے کے آئے۔ تین والزیتون میں کیا
کیا کہا اللہ رب العزت نے؟ کہاں میرے سمجھ میں نہیں آ رہی بات. وطور سینین وحاد البلد المین لقد خلق الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه الى اسفل السافلین. جو بھی ایمان نہیں لے کے آئے وہ جو ہے اللہ نے نیچے کر دیا. لیکن آج کے دور میں جو ہے ہم ایسا نہیں کرتے. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. بھائی صاحب کا ارادہ یا سوال جو ہے وہ لگتا ہے یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مسلمانوں کے لیے کہا کہ عزت سرفرازی ہے اور جو مومن نہیں ہیں مسلمان نہیں ہیں وہ اسفل السافلین ہو جاتے ہیں, تو بظاہر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اسفل السافلین نہیں ہیں. کافر جو ہیں وہ دولت ان کے پاس ہے, مال ان کے پاس ہے, دنیا کی بظاہر عزت بھی ان کے پاس ہے. حالانکہ کافر کی عزت ہوگی کیا؟ ان العزت اللہ و رسول ہے, عزت اللہ رسول کی اور مومنین کی ہے. یہ کتاب و سنت کی طے شدہ بات ہے کہ کافر کی تو عزت ہوتی کوئی نہیں, کافر کی عزت ہے کوئی نہیں. دوسرا, جسے ہم جس چمک دمک کو آج ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بڑی سرفرازی ہے, بڑے وہ کھا رہے ہیں, بڑے وہ یہ کر رہے ہیں, وہ سرفرازی کیا ہے؟ مسلمان مومن آدمی تھوڑی سی روٹی کھا کے پرسکون سو جاتا ہے, سب سے بہترین سرفرازی یہ ہے. ایک آدمی ہزار پریشانیاں لے کے لاکھوں کروڑوں کا بیلنس بینک میں رکھ کے رات کو سو نہیں سکتا, وہ سرفرازی کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے جو کہا کہ اگر یہی انسان جسے ہم نے احسن تقویم خوبصورت شکل دی ہے, اگر یہ انسان دیندار ہوگا تو عزت سرفرازی, اگر یہ دیندار نہیں رہے گا تو یہ اسفل السافلین ہو جائے گا. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا ہے ہم نے انہیں کان دیے سنتے نہیں, آنکھیں دیں دیکھتے نہیں, دل دیے سمجھتے نہیں, اولئک کل انعام, یہ جانوروں کی طرح ہے, بل ہم اضل, بلکہ یہ تو جانوروں سے بھی بدترین ہے. اب جو آدمی قرآن کو نہ سمجھے, قرآن کو نہ سنے, دین کو نہ مانے, وہ قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ جانوروں سے بھی بدترین ہے, چاہے وہ دنیا میں کسی ملک کا حاکم ہی کیوں نہ ہو. اگر وہ قرآن کو نہیں مانتا, شریعت پہ عمل نہیں کرتا, وہ اس کی قدر و قیمت جانور سے بھی کم ہے. یہ مقصود ہے, یہ نہیں ہے کہ ہمیں ہر کسی کو نظر آئے گا کہ وہ گلیوں میں رینگتا ہوا پھر رہا ہے. اللہ کے یہاں ان کی کوئی قدر نہیں جو کہ ایمان سے خالی ہیں یا جو مسلمان نہیں, اسلام کی دولت سے مالا مال نہیں ہیں, ان کی اللہ کے یہاں کوئی قدر نہیں. واقع اسفل السافلین ہے, یہ معنی ہے اس کا, یہ نہیں کہ ہمیں گلی میں رینگتے ہوئے وہ نظر آئیں گے. تو اجازت چاہتے ہیں, پھر آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.